أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. بسم الله الرحمن الرحيم. واجعل لي لسان صدق في الآخرين. وقال بعد: ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. صدق الله مولانا العظيم. مسئلہ ایصال ثواب کا ایک اعتقادی مسئلہ ہے. عقائد کی صحت اعمال کی صحت کے مقابلے میں زیادہ ضروری ہے، کیونکہ ایک آدمی کا اگر عمل ٹھیک ہو، عقیدہ اس کا غلط ہو، تو وہ عمل ٹھیک ہو کر کے بھی اللہ کی بارگاہ میں مقبول نہیں ہوتا. نماز پڑھ لی ہے مگر فرض سمجھ کے نہیں پڑھی، عقیدہ اس کا فرضیت کا نہیں ہے، تو نماز پڑھ کے بھی نہیں ہوئی اور نہ اس کو کوئی اجر ملے گا. اس کو فرض سمجھ کے پڑھے گا تو اس کو جزائے خیر ملے گی. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس وقت کا ایک اختلافی مسئلہ بھی ہے. السلام علیکم. تو اختلاف کے وقت میں عقائد کا صحت کے ساتھ قوم تک پہنچانا یہ انتہائی ضروری ہوتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں آدمی دو ہوں یا چار ہوں یا دس ہوں، پڑھے لکھے ہوں یا ان پڑھ ہوں، کلمہ پڑھنے والا ان پڑھ ہو تو بھی اسلام کے بارے میں اتنا ہی مستحق ہوتا ہے جتنا کہ بہت بڑا پڑھا لکھا آدمی. اور عالم اسلام میں ہمیشہ پڑھے لکھے لوگوں کی تعداد کم رہی ہے اور ان پڑھوں کی تعداد زیادہ رہی ہے، مگر ان کی نیتوں پر ان کا دار و مدار ہوتا رہا. حضرت بلال حبشی ساری زندگی اشہد ان لا الہ الا اللہ نہیں پڑھ سکے. اس صفت کا نام ہے تفشی. شین کی آواز جب نکلے تو سارے منہ میں پھیل جائے، اس کا نام ہے تفشی. یہ صرف ایک شین کی صفت ہے اور کسی کی نہیں. ساری زندگی وہ اشہد ان لا الہ الا اللہ نہیں کہہ سکے، اشہد ان لا الہ الا اللہ کہتے رہے. یعنی سین کی سفارت ادا کی ہے، شین کی تفشی نہیں ادا کر سکے. لوگوں نے کہا کہ یا رسول اللہ یہ اذان غلط کہتے ہیں، ان کو بند کیجئے. واہ واہ. اس وقت نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا دوستوں کی ڈیمانڈ ہے کہ آپ اذان نہ کہا کریں، کیونکہ آپ شین کی تفشی ادا نہیں کر سکتے. تو کسی دوسرے نے اذان کہی تو صبح طلوع ہونے کے بعد غائب ہو گئی. اللہ اکبر. صحابہ کرام کہتے ہیں یا رسول اللہ صبح ہو گئی تھی لیکن اذان کے بعد پھر صبح غائب ہو گئی. وحی الٰہی کے مطابق سرکار نے اعلان فرمایا کہ جب تک بلال اذان نہیں کہے گا صبح طلوع ہو سکتی ہی نہیں. یہ ان کی صحت لفظی نہیں تھی، ان کی صحت نیت تھی. تو میں سمجھتا ہوں ہمارے مسلمانوں میں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو بالکل الف اور با دونوں اکٹھے لکھے ہوئے ہوں، وہ پہچانتے نہیں ہیں کہ یہ الف ہے اور یہ با ہے، لیکن ان کے ایمان اور نیت کو اور اس نے اخلاص کو ہم نے بدرجہ سوسائٹی سے بلند پایا ہے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں زیادہ سے زیادہ مسلمانوں کا اکٹھا ہونا اور مسئلے کی عینیت کو سمجھنا اور اس کی ضرورت کو محسوس کرنا، یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جو مذہبی پیشواؤں کی ڈیوٹی ہے کہ بر موقع فساد اس کی تعلیمات کو عام کریں تاکہ ہر بندہ سمجھ جائے اور فساد عمل سے، فساد عقیدہ سے بچ جائے. کسی کو ثواب پہنچانا یہ ایک ایسا مسئلہ ہے کہ پہلے دور میں بھی سب سے پہلا بدعتی فرقہ جو ہے اس کا نام ہے معتزلہ. ان کے سب سے پہلی بدعت یہ تھی کہ وہ کہتے تھے ثواب نہیں پہنچتا. سب سے پہلا بدعتی فرقہ دور حاضر میں تو بڑے بڑے مدرسوں یونیورسٹیوں کے پڑھے ہوئے کہتے ثواب نہیں پہنچتا، لیکن یہ معتزلہ کا فضلہ ہے. اگر وہ غیرت سے کام لیں تو کبھی اس عقیدے کو اختیار نہ کریں. دنیا کا سب سے زیادہ گھٹیا اور پہلے اسلام میں جدا ہونے والی قوم، اس کا نام ہے معتزلہ.
ان کی پہلی بدعت کیا ہے؟ ثواب نہیں پہنچتا. امام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ جیسے آدمی کے ساتھ ان کے مناظرے ہوئے کہ ایک کے عمل کو دوسرے کو کوئی فائدہ نہیں پہنچتا. یہ عقیدہ ہی غلط ہے کہ ایک آدمی نماز پڑھ کے بخش دیتا ہے، قرآن پڑھ کے بخش دیتا ہے، کھانا پکا کے بخش دیتا ہے، وہ کسی دوسرے کو پہنچ جائے. یہ کسی جگہ لکھا ہوا نہیں ہے. آپ نے فرمایا مجھ سے یہ بات کرتے ہوئے ذرا احتیاط سے بات کرو، مجھے یہ بتاؤ کہ تم یہ جو حج بدل کرتے ہو یہ پہنچتا ہے کہ نہیں؟ واہ واہ. وہ آدمی خود جاتا ہے حج بدل کے لیے؟ اس آدمی کے لیے شرط ہے کہ وہ زندہ ہو. حج بدل مردہ کی طرف سے بھی کر سکتے ہیں بشرطے کہ وہ مسلمان تھا. کرتے ہو کہ نہیں کرتے ہو؟ دور حاضر میں تو حج بدل بڑا زبردست کاروبار بن گیا ہوا ہے. یہ جتنے بستر لیے پھرتے ہیں کہتے ہیں کہ حج بدل کے پیسے اس کو دو جو حج کرنا جانتا ہے. مطلب یہ ہمارے بغیر کوئی صحیح طریقہ اس کا سمجھتا نہیں ہے، لیکن یہ کسی کو بتانے سے ثواب ضائع ہو جاتا ہے. مطلب میں نے ایسے بیسیوں آدمیوں سے کنٹیکٹ کرنا ہے، آپ دے دیں پیسے، میں حج کر کے آؤں گا آپ کے والد صاحب کی طرف سے. آپ پیسے دے دیں آپ کے دادا کے صاحب کی طرف سے. تو ایسے پچاسیوں آدمیوں سے حج بدل کے پیسے لے لیتے ہیں. کل تک تو کہتے تھے ثواب پہنچتا نہیں، آج پیسے لیتے وقت کیوں نہیں کہتے ہو کہ نہیں پہنچتا؟ اسے سب نے کہا ہم مانتے ہیں کہ حج بدل سے ثواب پہنچتا ہے اس آدمی کو جو پیسے خرچ کرتا ہے. کہ اگر وہ پیسے خود خرچ نہ کرے، بھتیجا ہے، بھانجا ہے، شاگرد ہے، مرید ہے، اپنے پیروں مرشد ماموں نانا کی طرف سے اگر وہ حج کرے اس کو بخش دے تو پہنچتا ہے کہ نہیں پہنچتا؟ ان کا پہنچتا ہے. ان کا پھر یہ کس طرح کہتے ہو کہ میں ثواب نہیں پہنچتا؟ یہ تو کرتے ہو تم، اس کا تو جواب تمہارے پاس کوئی نہیں ہے. تو اس سے تمام معتزلہ کو بڑی ذلت ہوئی کہ ثواب پہنچتا ہے، اور اگر یہ پہنچتا نہ ہوتا تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کئی ہزار برس سرکار سے پہلے ہوئے ہیں. ان کا اے مولا کریم کہ تو میری یاد کو پچھلے لوگوں میں اچائی سے چھوڑیو، یہ دعا کیوں مانگی؟ اس کی ایویڈنشری ویلیو ہے، اس کی ایک حیثیت ہے. مولا کریم پچھلے لوگوں میں میرا ذکر اچائی سے چھوڑیو. پچھلے لوگوں میں کیوں کہا؟ کہا سامنے تو ہر آدمی دوسرے کی تعریف کرتا ہے، ڈرتا ہے، کچھ عزت حاصل کرنے کے لیے بھی کرتا ہے، کچھ کسی کی ملامت سے بچنے کے لیے بھی کرتا ہے، لیکن جس وقت سامنے نہ ہو غیر حاضری میں تو اسی صفت کی تعریف کرے گا جو سچ مچ پائی گئی ہوگی. ابراہیم علیہ السلام کو کیا حاجت ہے؟ جس آدمی نے رضا الہی کے لیے آگ میں چھلانگ لگائی ہے اس کو کیا حاجت ہے کسی کے ذکر خیر کی؟ جس نے اپنے مولا کی رضا کے لیے اپنے بیٹے کی حلق پہ چھری رکھی ہے اس کو کیا حاجت ہے؟ جس آدمی نے کعبۃ اللہ کی تعمیر کی ہے، بیٹا پتھر دیتا رہا ہے، باپ پتھر لگاتا رہا ہے، اس آدمی کو کیا حاجت ہے کہ وہ پچھلے لوگوں میں اس کا ذکر اچھائی سے ہو؟ یہ باقاعدہ اعمال میں درج ہوتا ہے. مثلا آج حاجی محمد شریف صاحب رحمۃ اللہ علیہ ایک اللہ کے نیک آدمی تھے، اور بابو جی صاحب رحمۃ اللہ علیہ دربار عالیہ گورہ شریف کے سجادہ نشین، ان کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کے توبہ کی تھی، اور بابو جی صاحب خدا کی زمین پر جو چند آدمی تھے ان میں سے ایک تھے، بے مثل آدمی تھے. ان کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے توبہ کرنا اور بیعت کرنا معمولی کام نہیں. ان کے وہ مرید تھے، ساری زندگی اپنے پیر و مرشد کے متعلق عقیدہ محکم رکھا. یہ مسجد ان کی کوشش کی ایک یادگار ہے. تو اس بات کا ذکر کرنے سے یہ ان کے نامہ اعمال میں درج ہوتی ہے. سچ، میں کوئی نیک کام کروں گا، میری موت کے بعد کوئی اسے یاد کرے گا، میرے نامہ اعمال میں اس کا اندراج ہوگا، اس کا نام ہے ثواب کا پہنچنا. ایک کے عمل سے دوسرے کو ثواب پہنچنا یہ قرآن سے ثابت ہے. حضرت رب ذو الجلال نے صحابہ کرام کے متعلق کہا کہ آل مدینہ کا یہ مزاج ہے، ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان. مولا کریم ہمیں بھی بخش، اور جو ہم سے پہلے ایمان کی دولت کے ساتھ صحیح عقیدہ لے کے چلے گئے ان کو بھی بخش. اگر اس کا فائدہ نہیں پہنچتا تو یہ بات انہوں نے کیوں کہی؟ اگر انہوں نے کہی تھی اور غلط ہوتی تو رب اس کی تردید کر دیتا. رب نے اس کی تردید نہیں کی، ان کو مقام مدہ میں اس کا ذکر کیا. تعریف کے انداز میں قرآن اس چیز کو بیان کرے گا جو بہت اچھی ہوگی. معلوم ہوا دوسروں کے لیے مغفرت کی دعا کرنا
اور ان کے لیے کوئی کام اچھا کرنا، یہ اللہ تعالیٰ کی رضا کا معاملہ ہے، اور قرآن نے اس کو تعریفی انداز میں، مدحیہ انداز میں بیان کیا ہے. تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ کریم نے تعلیم دی کہ تم ایسا کرو، اگر پچھلے لوگوں میں تمہیں ذکر اچھائی سے چھڑانا مراد ہے تو ایسے کرو کہ کعبۃ اللہ کی تعمیر کرو. کعبۃ اللہ کی تعمیر کر چکے، کب اس کا لیپا پوتا کرو، اب اس کا کلر قریب کرو، اب اس کو ٹیپ کا بند مارو، اور دونوں باپ بیٹا کھڑے ہو کے کہو ربنا وبعث فیہم رسولا، مولا کریم وہ بڑی شان والا رسول بھیج. یعنی پلیٹ فارم تیار کر کے محبوب کبریا کے ولادت اور میلاد کا ذکر کرو، تاکہ دنیا کو اوپر یہ بات کھل جائے جو اپنی موت کے بعد اپنا ذکر اچھائی سے چاہتا ہے وہ میرے یار کے مد و ثنا کی دھوم مچائے. اب کوئی بھی نماز پڑھے گا، کہیں بھی پڑھے گا، کسی ملک میں بھی پڑھے گا، جب تک تیرا نام نہیں لے گا کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم، نماز کسی جگہ پڑھے گا، کہیں پڑھے گا، کسی دور میں پڑھے گا، کسی زمانے میں آئے گا، جب تک وہ تیرا ذکر اچھائی سے نہیں کرے گا اس وقت تک اس کی نماز نہیں ہوگی. ابراہیم علیہ السلام کی دعا کو اللہ تعالیٰ نے اس طرح قبول کیا. عرض خدمت یہ ہے، ہم نے بھی ایک دن مرنا ہے. یہ جو سالانہ عرس ہے نا، اس کی سند یہ ہے کہ نبی کریم علیہ السلام جس تاریخ احد کی وہ تاریخ آتی تھی، جس تاریخ کو 70 صحابہ کرام نے جامع شہادت نوش کیا تھا، سرکار دو عالم نے ان اپنے ساتھیوں کی یاد کو منانے کے لیے پابندی کے ساتھ بمائے صحابہ کرام کے احد شریف جایا کرتے تھے. اس کو علامہ شامی نے سالانہ عرس کی دلیل قرار دیا ہے. اور کیا کیا انہوں نے وہاں جا کر کے دعا مانگی، اسی کا نام عیسیٰ علیہ ثواب ہے. کوئی کام خود کرنا اور اس کو پھر کسی کے لیے چھوڑ دینا اور کہنا اللہ کریم اس کو اس کی روح تک پہنچا دے، یہ دلیل ہے اس بات کی کہ ثواب پہنچتا ہے. عقائد سے بے خبر ہیں وہ لوگ جو اس حقیقت کو نہیں سمجھتے. شرح عقائد کے اندر یہ بات موجود ہے کہ نبی کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں حضرت سعد حاضر ہوئے اور کہا یا رسول اللہ میری مائی صبا کا وصال ہو گیا ہے اور مجھے کچھ خدمت کا موقع نہیں ملا، تو میں چاہتا ہوں کچھ ایسا کام کروں کہ میرا مولا راضی ہو جائے، میری مائی صاحبہ کو فائدہ پہنچے. آپ نے فرمایا کہ تو مدینہ شریف میں ایک کنواں کھود، اور کنواں کھودنے کے بعد کہا حاضر بیر ام سعد، یہ کنواں جو ہے یہ ام سعد کا ہے، ام سعد کے لیے ہے. اس بات کو آج تک ہمارے علماء نے عیسیٰ علیہ ثواب کی دلیل ٹھہرایا ہے. کنواں بیٹا کھودے گا، ثواب ماں کو جائے گا، بتانے والا کون ہے؟ سرکار کی ذات. اب سرکار کی تعلیمات کے بعد پھر کس کی حاجت رہ جاتی ہے؟ یہ جو کہتے ہیں کہ غیر اللہ کے نام پر مشہور ہو جائے تو وہ چیز حرام ہو جاتی ہے. دور حاضر کا بدعقیدہ مولانا یہ کہتا ہے کہ جناب اللہ کے سوا کسی اور کے نام پر مشہور ہو جائے وہ چیز حرام ہو جاتی ہے. اب بتاؤ حضرت سعد نے کو سرکار نے خود فرمایا کنواں کھود اور اس کو مشہور کر دے اپنی ماں کے نام پر، اگر غیر کے نام پر منسوب ہونے سے وہ چیز حرام ہوتی ہو پھر سرکار تو کبھی نہ کہتے. سب سے بڑا منکر جس کا نام اسماعیل دہلوی ہے، جس آدمی نے وہابیت کی بنیادیں رکھی ہیں، اس آدمی نے اپنی کتاب صراط مستقیم، اس کتاب کا نام ہے، اس کے اندر لکھا ہے کہ مجھے کہتے ہیں کہ میں ثواب کا منکر ہوں. میں ثواب کا منکر نہیں ہوں، میں تمہارے طریقے کا منکر ہوں. وہ کس طرح؟ کہتے ہیں میں ثواب کا کس طرح منکر ہو سکتا ہوں؟ حضرت سیدہ عائشہ طیبہ طاہرہ سلام اللہ علیہا، وہ اپنے بھائی عبد الرحمن کی طرف سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ صدقے کیا کرتے تھے، غلام آزاد کیا کرتی تھیں اور اس کا ثواب اپنے بھائی کو پہنچایا کرتی تھیں. اگر کسی کو ثواب پہنچانا منع ہوتا، درست نہ ہوتا، تو جناب سیدہ عائشہ صرف حضور کی زوجہ مطہرہ نہیں ہے بلکہ وہ قرآن مجید کی حافظہ بھی ہیں اور وہ فقیہ بھی ہیں، مجتہدہ بھی ہیں. کوئی نیا کام پیش آ جائے جو قرآن و حدیث میں عام مطالعے سے نہ نکلے، وہ اس پر غور کریں تو اس کا حکم دریافت کر لینے کی پوزیشن میں تھے. اس کو کہتے ہیں مجتہد، آپ مجتہدہ بھی تھیں. انہوں نے پھر اپنے بھائی کی طرف سے کیوں ایسا کیا؟ وہ کہتا ہے مجھے اختلاف جس سے ہے وہ یہ ہے
کہ تم گیارہویں مانتے ہو غوث ثقلین کی، تو جس کی نظر مانی جائے وہ اس کی ملکیت ہوتی ہے، اس کی اولاد کی ملکیت ہوتی ہے. نام غوث پاک کا نام لیتے ہو اور خود پکا کے کھا لیتے ہو، مجھے اختلاف تمہارے کھانے سے ہے. غوث پاک دنیا میں ابتر تو نہیں گزرے نا، اس کے اترا آخنے ہو، غوث پاک تو اترے تو نہیں سے نا ان کے. آپ کے 26 بیٹے 23 بیٹیاں ہیں، پوری روئے زمین پر جدھر بھی جاؤ گیلانی سادات موجود ہے. تو تم بجائے ان کی اولاد کو وہ نذرانہ پیش کرنے کے خود پکا کے کھا لیتے ہو. یہ گیارہویں دینے کی مثال نہیں ہے، یہ گیارہویں کھا جانے کی مثال ہے. اسی طرح جناب سیدہ نفیسہ کا نذرانہ مانتے ہو، خاتون جنت کا. خاتون جنت لا ولد تو نہیں گزری نا، امام حسن اور امام حسین کی جتنی اولاد ہے وہ مائی فاطمہ صاحب کی اولاد ہے. تو پوری روئے زمین پر جدھر بھی جاؤ، سادات زمانے میں جہاں جاؤ وہاں ہیں. کیا پھولا پھلا ہے گلستان محمد صلی اللہ علیہ وسلم، دنیا کا کوئی ایسا خطہ نہیں جدھر سید نہ ہو. تو اس مناسبت سے مجھے اختلاف ہے کہ سیدہ نفیسہ کی مند مان کے خود کھا جاتے ہو، اولاد رسول کو نہیں دیتے ہو. پوری روئے زمین کے مسلمانوں میں دانستہ یا نادانستہ طریقے سے یہ بات ثابت ہے کہ ایصال ثواب ہوتا ہے. شاہ ولی اللہ صاحب محدث دہلوی جو ساری دیوبندیوں کے استاد ہیں، انہوں نے ایک کتاب لکھی جس کا نام ہے الدر السمین، اس کے حدیث نمبر 22 ہے. کہتے ہیں میرے والد صاحب ہر سال سرکار کے میلاد شریف کے موقع پر، وہ میلاد کی تقریب منایا کرتے تھے، ایک سال آپ کو کچھ پیسے میسر نہ آئے تو آپ نے دکاندار سے چنے قیمتن لیے، بھنے ہوئے چنے، اور لا کے ان کو مجلس میں رکھا، اور آپ نے سرکار کے میلاد پاک کا ذکر کیا اور صلاۃ و سلام پڑھا اور حاضرین میں تقسیم ایصال ثواب کیا اور حاضرین میں وہ تقسیم کیے چنے. تو کیا دیکھتا ہوں کہ رات کے وقت سرکار دو عالم السلام خواب میں تشریف لائے اور پوری روئے زمین کے جو تحفے تحائف ہیں سب کے اوپر وہ چنوں والا تھال پڑا ہوا ہے. میں دیکھ کے بڑا شرمندہ ہوا کہ میرا تھال سرکار کے سامنے، لیکن سرکار اس تھال کی طرف دیکھ بھی رہے ہیں، خوشی کا اظہار بھی کر رہے ہیں. اس بات یہ میری سمجھ میں آئی ہے کہ جو میں نے ثواب پہنچایا ہے وہ پہنچ بھی گیا ہے اور پسند بھی کیا گیا ہے. یہ تو جو سارے مولویوں کے ہیڈ ہیں انہوں نے لکھا ہے. اللہ حضرت قیاس حضرت امام اصفہانی، بڑا چوٹی کا نامی گرامی آدمی ہے، انہوں نے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ سرکار کے بڑے افاضل صحابہ میں سے ہیں، ان کا ذکر کیا کہ وہ کہتے ہیں کہ سوال اٹھا سرکار کی بارگاہ میں کہ یا رسول اللہ جس وقت بندہ مرتا ہے تو کرامن کاتبین ریٹائر ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے، ان کا پینشن سسٹم ہے کہ نہیں. جی جی. سرکار نے فرمایا نہیں، ریٹائرمنٹ ان کی نہیں ہوتی. کم کیا جی. پھر ان کا فنکشن کیا ہوتا ہے؟ کہا ان کا فنکشن یہ ہے کہ ایک کی ڈیوٹی لگتی ہے کہ تم سرانے کی طرف کھڑے ہو جاؤ، ایک کی ڈیوٹی لگتی ہے کہ تم پائنتی کی طرف کھڑے ہو جاؤ قبر پر. جو بندہ مر گیا ہے اس کے سرانے اور پائنتی کی طرف کھڑے ہو کر کے ایک سبحان اللہ کہو، دوسرا الحمدللہ کہو، ایک کہو لا الہ الا اللہ، دوسرا کہو الا اللہ. اللہ حضر قیاس پورے کل میں تمجید کا ورد کرو اور جو کچھ سارا دن اور رات پڑھو پڑھاؤ اس آدمی کے نامہ اعمال میں درج کرو. پڑھنے والے فرشتے ہیں اور جس کو پہنچایا جا رہا ہے وہ صاحب مزار ہے. تو اس نے ثابت کر دیا کہ ثواب پہنچتا ہے، اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کرام میں یہ معمول تھا. اس لیے ہم خوش نصیب ہیں کہ جنہوں نے نبی پاک علیہ السلام کی اصل سنت کو سمجھا ہوا ہے. اس کو یہ نہیں سمجھنا کہ ہمارے مولانا پڑھے ہوئے نہیں ہیں، اور یہ جو منکر ہیں شاید بہت پڑھ گئے ہیں. نہیں، منکر منکر ہونے کی صفت سے ایک عجیب شے ہے، لیکن یہ ہے کہ کتاب اللہ سنت رسول اللہ یہ کسی منکر کی وراثت نہیں ہے، یہ وراثت ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کی، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، حیدر کرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، حسن و حسین کی، عشرہ مبشرہ کی، حاضرین بدر کی، حاضرین احد کی، صحابہ کرام اور تابعین کی وراثت ہے، یہ وہابیوں کی وراثت نہیں ہے. اس لیے جو ہمیں ہم سے اس بارے میں بات کرنا چاہتے اس کو کھلی اجازت ہم سے بات کرے، لیکن بات کتاب کی زبان سے کرے. بک بک کرنا فائدہ مند نہیں ہوتا. دور حاضر میں جتنے بھی گمراہ قسم کے بندے ہیں انہوں نے ایسے باولے کتے تیار کیے ہوئے ہیں، وہ جو مناظرے میں آتے ہیں
تو پھر وہ شور مچاتے ہیں، دلائل ہوتے نہیں. جس کے پاس ثبوت ہو وہ ثبوت پیش کرتا ہے، جس کے پاس ثبوت نہ ہو وہ شور کرتا ہے. امید ہے کہ جو باتیں میں نے آپ کے سامنے کہی ہیں کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کی روشنی میں کی ہیں. البتہ جو رد میں دلیل پیش کر دیں کہ ثواب نہیں پہنچتا، وہ لیسا للانسان الا ما سعى، انسان کے لیے صرف وہی کچھ ہے جو اس نے خود کیا ہے. دھیان کرو اس پر، یہ سوال عام ہوتا ہے. یہ قرآن مجید کی آیت ہے، سورہ بن نجم کی. سورہ بن نجم میں یہ بات آتی ہے، لیسا للانسان الا ما سعى، انسان کو وہی چیز کام دے گی جو اس نے خود کی ہے. اب جو تم ختم پڑھتے ہو، یہ اس آدمی نے قبر میں جا کر تو نہیں کی نا، یہ تم کر رہے ہو. تمہارے کام کا اسے کوئی فائدہ نہیں پہنچتا، اور قرآن مجید کی یہ آیت بتلا رہی ہے. سمجھ، سوال سمجھ میں نہیں آیا؟ ایک مرتبہ اچھی طرح سے کہو، یہ چندہ نہیں ہے کہ مانگنے سے تمہارا واجب ہو جائے گی، سے ادائیگی نہیں. سمجھی ہے بات کہ نہیں سمجھی؟ سوال یہ ہے کہ جو آدمی مر گیا ہے، اس کا اپنا ہی کام اس کو فائدہ دے گا، دوسرے کا کام فائدہ نہیں دیتا. ہم اس کا جواب دیتے ہیں، کہتے ہیں تم پورے قرآن کے قائل ہو یا صرف ایسی ایک آیت کے قائل ہو؟ افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، قرآن کے بعض حصے کے قائل ہو بعض حصے کے منکر ہو؟ یہ آیت منسوخ ہے، یعنی اصلاح کو ٹرمینیٹ کر دیا گیا ہے. قرآن مجید میں جو دوسرے مقام پر آیا ہوا ہے کہ ان الذین آمنوا وتبعتم ذریتهم بإيمان الحقنا بهم ذریتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء، سورہ طور کے اندر آتا ہے کہ جو لوگ ایمان لائے اور ان کی اولادوں نے ایمان میں ان کی پیروی کی، ہم ان اولادوں کو اعمال کی کمی کے باوجود اٹھا کر ان کے بزرگوں کے ساتھ ملائیں گے. یہ عقیدہ رکھنا صحیح ہوگا کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی اولاد کتنی بھی گنہگار ہے، کافر نہ ہو، کفر سے نسب کٹتی ہے، کفر کے سوا نسب نہیں کٹتی. وہ جناب ابوبکر صدیق کے ساتھ ہوگی، حضرت عمر کی اولاد ان کے ساتھ ہوگی، بشرطے کہ وہ بے ایمان نہ ہو گئے ہوں. اسی طرح حضرت عثمان کی اولاد، مولا مرتضیٰ کی اولاد، خاتون جنت کی اولاد، سید الانبیاء کی اولاد، یہ اپنے اپنے باپ دادے کے ساتھ ہوگی، بشرطے کہ بدعقیدہ نہ ہو گئے ہوں، عقیدہ نہ خراب کیا ہو. لیکن قرآن کہتا ہے وہ ما التنا ہم من عمل من شے، یہ جو ان کو ہم پروموشن دیں گے یا ان کی شان بلند ہوگی، ہم ان کے باپ دادے سے کوئی کٹوتی نہیں کریں گے. ایسا نہیں کہ ان کو کوئی شان دیں لیکن باپ کی شان کچھ گھٹا دیں کہ تیری اولاد کو ہم نے تمہارا حصہ دیا ہے. کہ ان کی شان گھٹائے بغیر ان کی اولادوں کو ان کے درجے میں پہنچایا جائے گا. وہ سورہ طور کی آیت ہے، اس پر اعتراض یہ ہے کہ سورہ بن نجم جو ہے سورہ طور کے بعد ہے. جو چیز ناسخ ہوتی ہے اس کو بعد میں آنا چاہیے. سورہ بن نجم اگر بعد میں آئی ہوئی ہے تو پھر یہ ناسخ ہو سکتی ہے، وہ سورہ طور تو ناسخ نہیں ہو سکتی. اس کا جواب ہم یہ دیتے ہیں کہ ترتیب تلاوت میں یہ پیچھے آ گئی ہے، ترتیب نزول میں سورہ طور بعد میں ہے، اس لیے یہ آیت اس کے ذریعے سے منسوخ ہے. اور منسوخ کا حکم کیا؟ العمل بالمنسوخ حرام، جو لا اللہ تعالیٰ نے ٹرمینیٹ کر دیا، ختم کر دیا ہے، اس پر عمل کرنا حرام ہے. سمجھ آ گئی بات؟ ایک بڑے اکھاڑے میں ایک بات مرتبہ مجھے یہ بات پیش آئی، میں نے جنازہ پڑھایا، کوئی سعودی عرب سے نوجوان وہاں کا فاضل ہو کر کے آیا، تو بعد میں ہم دعائیں مانگنے لگے تو اس نے دعا ہاتھ اوپر نہیں کی ہے. اس نے کہا یہ ناجائز ہے، لیسا للانسان الا ما سعى. میں نے اس سے پوچھا مجھے یہ بتاؤ، اس وقت تم نے جو جنازہ پڑھا یہ میت نے پڑھا ہے تم نے پڑھا ہے؟ انہوں نے کہا ہم نے پڑھا ہے. میں نے کہا بتاؤ یہ تمہارے جنازے سے اس میت کو فائدہ پہنچا ہے یا نہیں پہنچا؟ اس کے لیے فائدہ مند سمجھ کے پڑھا یا نقصان دہ سمجھ کے پڑھا؟ انہوں نے کہا فائدہ مند صاحب. میں نے کہا منہ سے کیا کہتے ہو اور عمل کیا کرتے ہو؟ تم کہتے ہو کہ ایک کا عمل دوسرے کو فائدہ نہیں دیتا، ابھی جنازے کے متعلق تمہارا یہ عقیدہ نکلا ہے کہ پڑھا تم نے ہے فائدہ اس کو پہنچا ہے. تو یہ تھا آج کا بیان، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے.